हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप। मैं आपका दोस्त एमजे। मैं आपके लिए फिर से एक नई कहानी लेकर आया हूँ जिसका नाम है ईमानदार नौकर। इस कहानी को शुरू करने से पहले हमारे हिंदी कहानी चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें और साथ ही साथ बेल आइकन को भी ज़रूर दबाएं, जिससे सबसे पहले नोटिफिकेशन आप ही को मिले। जी। एक छोटे से गांव में सेठ जी, उनकी पत्नी राधा, उनका बेटा किशन और उनकी बेटी गीता, ये चारों लोग हंसी खुशी उनके महल रजवाड़े में रहते थे। उनका महल पूरे गांव में सबसे बड़ा महल था और सबसे ज़्यादा मशहूर महल था। सेठ जी काफ़ी दरियादिल इंसान थे। वो गरीबों की मदद करते थे और सबसे हंस खेल कर बात करते थे। उनका बेटा किशन शहर में पढ़ने पढ़ता था और उनकी बेटी गीता गांव के स्कूल में पढ़ती थी। वो चारों हंसी खुशी अपने महल में रहते थे, जो पूरे गांव में मशहूर था। दूसरी तरफ सेठ जी का नौकर रामू, उसका बेटा सुरेश और उसकी बेटी गीता और पत्नी राधा रहते थे। ये चारों हंसी खुशी अपने घर में छोटे से मकान में रहते थे। रामू काफ़ी ईमानदार और मेहनती इंसान था। उसकी बेटी गीता भी पढ़ाई में काफ़ी होशियार थी। राधा भी रामू का कहना मानती थी और सुरेश पढ़ाई में और खेल कूद में काफ़ी होशियार था। ये चारों अपने घर में रामू के साथ काफ़ी हंसी खुशी से रहते थे। एक सुबह रामू सेठ जी के हवेली पे आता है, उनके रजवाड़े पे आता है और रामू सेठ जी से कहता है, सेठ जी, आज खेत में क्या बोना है, आज खेत में क्या काम है। यही सब सेठ जी से रामू पूछने लगता है। और सेठ जी सेठ जी कहते हैं, रामू, आज खेत में साफ सफाई कर लो ताकि बारिश के समय हम खेत में अनाज बो सके। और रामू, तुम अपनी सेहत का भी ख्याल रखना, ताकि धूप बहुत है और ज़्यादा धूप में काम मत करना। अपने सेहत का भी अच्छे से ख्याल रखना। तभी रामू कहता है, आप जैसे सेठ जी का सर पे हाथ हो तो मुझे किस बात का डर है। आप फिक्र मत कीजिए सेठ जी, मैं ऐसा ही करूँगा। पूरे खेत को अच्छी तरीके से साफ करूँगा। फिर सेठ जी कहते हैं, रामू, तुम पूरे खेत को अच्छी तरीके से साफ कर लो और हो सके तो अपने साथ एक दो लोगों को भी, मजदूरों को भी साथ में ले लो, ताकि खेत का काम बारिश से पहले पहले जल्द से जल्द हो जाए। तभी रामू कहता है, ठीक है सेठ जी, मैं ऐसा ही करता हूँ। और रामू सेठ जी के हवेली से वहाँ से खेत की तरफ निकलने लगा और नफरत भी करते हैं। वो कहते हैं कि सेठ जी जो है तो रामू को ही प्यार करते हैं और रामू भी जब देखे तब सेठ जी करता है। वो जब भी रामू खेत की तरफ जाता, वो रास्ते पे खड़ रह कर रामू को ताने देते और कहते कि वो देखो सेठ का गुलाम आ गया, वो देखो सेठ का नौकर आ गया, वो देखो सेठ का चमचा आ गया। तभी तो झाड़ पर बैठा एक पक्षी तोता कहता है कि देखो सेठ जी का नौकर आ गया। तभी उधर से रामू आता है और कहता है, क्या हुआ भाई, तुम यहाँ पर रास्ते में क्यों खड़े हो, क्या माजरा है और तुम इस तरह से मुझको क्यों देख रहे हो। तो तभी गांव का एक शख्स, दादी माँ, रामू से कहती है, अरे बेटा, इतना गर्मी का मौसम है और तुम
کھیت میں کام کے لیے جا رہے ہو، برسات کو ابھی کافی وقت ہے، تم جا کر کھیت میں کیا کرو گے؟ صاف صفائی کے لیے بھی ابھی کافی وقت بچا ہے۔ یہ سب بڑھیا کی چال تھی۔ وہ چاہتی تھی کہ اس بہانے رامو سیٹھ جی سے دور ہو جائے اور سیٹھ جی رامو سے ناراض ہو جائے، نفرت کرنے لگے۔ تبھی رامو کہتا ہے، دادی ماں کیا ہوا، ابھی برسات دور ہے، اس سے پہلے کہ برسات آ جائے میں ذرا کھیت کی صاف صفائی کر لیتا ہوں، جس سے برسات آنے پر کھیت جلد سے جلد بویا جائے اور فصل اچھی آئے۔ تبھی گاؤں کا ایک شخص کہتا ہے، ارے بھائی تم اتنی محنت کر رہے ہو، اتنی دھوپ میں تپ رہے ہو، اتنی گرمی برداشت کر رہے ہو، کیوں اپنی صحت کا خیال نہیں ہے کیا؟ کم سے کم اپنی جان کا تو نہیں، اپنے گھر والوں کی تو فکر کرو۔ تمہارے گھر میں بیوی ہے، بچے ہیں، ان کا کون سہارا ہے تمہارے علاوہ؟ تمہارے علاوہ ان کو کون دیکھنے والا ہے؟ یہ سب باتیں دوسرا شخص رامو کو جلن اور کڑن سے کہہ رہا تھا۔ تبھی دادی ماں کہتی ہے، ہاں جی ہاں، اس بندے کی بھی بات صحیح ہے، تمہیں اپنی صحت کا بھی خیال رکھنا ہے۔ سیٹھ جی کیا ہے، تم کو 2 پیسے دے دیں گے، مگر تمہاری طبیعت اگر خراب ہو گئی تو تمہاری بیماری کا خرچ کون اٹھائے گا؟ تمہیں ہسپتال کون لے کر جائے گا؟ تمہاری صحت کا خیال کون رکھے گا؟ سیٹھ جی تھوڑی نا تمہیں پیسے دے گے، اس لیے اتنی دھوپ میں تم کھیت میں نہ جاؤ، اپنی صحت کا خیال رکھو۔ یہ سب باتیں دادی ماں جلتے ہوئے اور کڑن کے ساتھ رامو سے کہتی ہے۔ تبھی رامو کہتا ہے، دادی ماں آپ فکر مت کیجیے، میرے سیٹھ جی کافی دیالو ہے، وہ میرا خیال ہر حال میں رکھتے ہیں۔ اور یہ کہتے ہوئے رامو ان کے پاس سے نکل کر کھیتوں کی تبھی رامو کھیت میں آتا ہے اور دیکھتا ہے کہ کھیت میں تو کافی کچرا ہے، کافی جھاڑ گرے ہوئے ہیں اور کافی صاف صفائی کا کام باقی ہے۔ رامو کہتا ہے، مجھے تو برسات سے پہلے پورے کھیت کو اچھی طرح سے صاف کرنا ہوگا، ورنہ اس بار فصل بونے میں کافی دیر ہو جائے گی۔ اور رامو ادھر ادھر دیکھ کر کام میں لگ جاتا ہے اور کھیت کی صفائی کرنے لگتا ہے اور کہتا ہے کہ مجھے اب کئی مزدوروں کو لے کر آنا ہوگا۔ سیٹھ جی صحیح کہتے تھے کہ کھیت میں کافی کچرا ہے اور کافی جھاڑ گرے ہوئے ہیں، ہم کو اور مزدوروں کی ضرورت ہے، اس لیے ہمیں پورے کھیت کو جلد سے جلد صاف کرنا ہوگا۔ اور پھر رامو کام کرنے لگ جاتا ہے اور کام کرتے کرتے صبح سے لے کر شام ہو جاتی ہے اور رامو محنت کرنے میں کافی پیچھے نہیں ہٹتا، وہ دھوپ میں بھی پوری محنت کرتا ہے اور کھیت کو صاف کرنے لگتا ہے۔ شام ہوتی ہے تو رامو کہتا ہے، آج تو کام کافی حد تک کم ہی ہوا ہے، ہمیں کل دوسرے مزدور کو لانا ہوگا اور کھیت کے کام کے صاف صفائی کو کافی تیزی سے آگے بڑھانا ہوگا۔ ایسا ہی کچھ دن چلتا ہے اور پھر شام کا سمے ہوتا ہے اور رامو کھیت میں سے کام کر کر گھر کی طرف لوٹتا ہے تو وہ دیکھتا ہے کہ راستے میں وہی لوگ کھڑے ہوئے ہیں۔ تبھی طوطا ادھر ادھر دیکھ کر لوگوں کو بتاتا ہے کہ ارے دیکھو، سیٹھ جی کا نوکر آ گیا، سیٹھ جی کا چمچہ آ گیا۔ اور تبھی رامو کہتا ہے، ارے بھائی یہ کیا ہوا، تم اس طرح سے کیوں کھڑے ہو، کیا ہوا، کیوں دیکھ رہے ہو مجھے تم سے کچھ کام تھا۔ اور یہ کہتے ہوئے دادی ماں کہتی ہے، ہم سے تمہیں کیا کام ہو سکتا ہے بھلا،
हम इस उम्र में क्या काम करेंगे, तुम्हारी तरह खेतों में थोड़ी ना जाएंगे मरने के वास्ते। तुम ही बेवकूफ़ हो जो इतनी धूप में भी खेत में काम कर रहे हो, अपनी जान को जोखिम में डाल रहे हो। हम तुम्हारे जैसे बेवकूफ़ नहीं हैं। तभी दूसरा कहता है, अरे भाई, तुम अपनी नहीं तो अपने घर वालों की फिक्र करो। क्या तुम्हें अपने घर वालों की फिक्र नहीं है? तुम सेठ जी को खुश करने के वास्ते अपनी जान क्यों जोखिम में डाल रहे हो? तभी रामू कहता है, अरे भाई, सेठ जी हमारे लिए बहुत कुछ करते हैं, वो सब छोड़ो। मुझे खेत में काम के लिए कुछ मज़दूरों की ज़रूरत थी। क्या तुम्हारी नज़र में कोई मज़दूर है जो खेतों में काम के लिए आए? हाँ, उनको दिन की पगार अच्छी खासी मिलेंगी। सेठ जी काफ़ी दयालु है, तुम पगार के बारे में टेंशन ना लो, ठीक है। तभी वो आदमी बुढ़िया कहती है, अरे, तुम जैसा बेवकूफ़ इस गांव में और कौन होगा? तुम जैसा मूर्ख इस गांव में कोई दूजा ना मिलेगा जो इतनी धूप में खेतों में खुद तो काम के लिए जा रहे हो और दूसरों को भी बुला रहे हो। ये कैसा बेवकूफ़ का काम कर रहे हो? ये कैसा मूर्खता का काम कर रहे हो? अभी बारिश का समय है। ये कहते हुए दादी माँ वहाँ से चलने लगती है। फिर रुक कर कहती है, देखो रामू, तुम मेरे बेटे जैसे हो कि तुम इस तरह से मूर्खता जैसे काम ना करो। तुम अपनी सेहत का ख्याल रखो। सेठ जी को खुश करने के चक्कर में खुद की सेहत को बर्बाद ना करो। और मुझे पता होता कि गांव में कोई मज़दूर है जो खेतों में काम के लिए आता है तो मैं तुम्हें पता बिल्कुल ना बताती कि तुम तो दूसरों की भी जान इस धूप में, इस कड़कती गर्मी में, इस कड़कती धूप में मैं जोखिम में नहीं डालूंगी। तुम खुद ही जानो। ये कहकर बुढ़िया चुप हो जाती है और कुछ कहने लगती है। रामू का दूसरा शख्स कहता है, भाई, मैं भी मजदूरी करता हूँ मगर इतनी धूप में नहीं। हाँ, कुछ बरसात के बाद का काम हो तो बताना, मैं ज़रूर करूँगा। ये कहकर वो खामोश हो जाता है। रामू ये सहता है, ठीक है भाई, धन्यवाद, तुमने इतनी राय मुझको दी। मैं अब चलता हूँ, काफ़ी समय हो चुका है और रात भी होने। मज़दूर न मिलने की वजह से रामू अपने परिवार को खेत में साफ सफाई के लिए लेकर आता है। वो सब देखकर कि खेत में कितना कचरा है, कितनी घास है, कितनी झाड़ियाँ लकड़ी गिरे हुए हैं, वो सब हैरान हो जाते हैं। तभी रामू कहता है, हमको अब ये खेत पूरी तरीके से और जल्द से जल्द अच्छे तरीके से साफ करना है। ये सब बातें उसके परिवार के लोग सुन रहे थे और वो कहता है, हमें बरसात से पहले इस खेत को जल्द से जल्द साफ करना है और कोई सुस्ती नहीं चलेगी। ये हमारे सेठ जी हैं जो हमारा ख्याल रखते हैं। हमारा फ़र्ज़ है कि हम उनके हुक्म को पूरा करें। ये कहकर रामू काम की शुरुआत करने लगता है। तभी राधा कहती है, जी, खेत तो काफ़ी कचरा है, काफ़ी घान है, इसे साफ करने में तो काफ़ी समय लगेगा। ये कहते हुए भी राधा खेत को साफ करने लगती है और उसके बच्चे भी खेत को साफ करते हैं। वो सुबह से लेकर शाम तक खेत को साफ करते रहते हैं। रामू ये देखकर काफ़ी खुश होता है कि उसके बच्चे भी खेत को साफ कर रहे हैं और कहता है, बच्चों, ध्यान से, कहीं बिच्छू गाड़ी या सांप तुम्हें काट ना ले, इसलिए ध्यान से कहीं पर भी हाथ मत डालना। हाथ को अच्छी तरीके से इस्तेमाल करना। देखना कहीं कोई जानवर छुपा हुआ तुम्हें काट ना ले, कहीं डस ना ले। ये कहकर रामू फिर से काम करने लगता है। राधा भी पूरे मन से काम करती है
اور شام ہوتے ہوتے ان کا کام کافی اچھی طریقے سے ہو جاتا ہے اور وہ گھر کی طرف چلنے لگتے ہیں، مگر ان کی بیٹی گیتا کا من کھیت ہی میں لگ رہا تھا۔ وہ سب مل کر گھر کی طرف روانہ ہو جاتے ہیں اور کچھ دنوں بعد گاؤں میں برسات شروع ہو جاتی ہے اور دونوں رادھا اور رامو آنگن میں بیٹھے ہوتے ہیں۔ وہ دیکھتے ہیں کہ برسات شروع ہو گئی ہے۔ برسات شروع ہونے کے بعد بچے ناچنے لگتے ہیں۔ تبھی رادھا دیکھتی ہے اور بچے سے کہتی ہے، ارے بچوں، تم پانی میں کیا کر رہے ہو؟ پانی میں مت بھیگو ورنہ زکام سردی ہو جائے گی۔ مگر بچے کیا سنتے ہیں؟ بچے تو پانی آنے کی خوشی میں، برسات ہونے کی خوشی میں ناچنے لگتے ہیں۔ تبھی رامو کہتا ہے، ارے بچوں، کتنا اچھا ڈانس کر رہے ہو۔ اور رادھا سے کہتا ہے، بچوں کو ناچنے دو، دیکھو کتنا خوشی کا وقت ہے، برسات کا موسم آ گیا ہے اور پہلی برسات میں بھیگنا اچھا ہوتا ہے، جس سے جسم میں کی گرمی نکل جاتی ہے۔ اور رامو بھی کافی خوش ہوتا ہے۔ رادھا کہتی ہے، آپ تو بچوں کو بھی چھوڑ دیتے ہیں، بچے اپنی منمانی کرتے ہیں اور سنبھالنا مجھے پڑتا ہے۔ آپ تو کھیت میں کام کے لیے چلے جاتے ہیں اور بچے دن بھر پریشان مجھے کرتے ہیں۔ تبھی رامو کہتا ہے، ارے تم بھی ناچو، کتنا خوشی کا وقت ہے۔ رادھا کہتی ہے، آپ پگلا گئے ہیں، آپ بھی ناچ رہے ہیں۔ اور تبھی کچھ سمے بعد رادھا، رامو اور اس کے بچے سب خوشی سے ناچنے لگتے ہیں۔ یہ ان کے لیے کسی تہوار سے کم نہیں اور سب خوشی خوشی بارش کا سواگت کرتے ہیں، بارش کے آنے کا سواگت کرتے ہیں۔ کچھ دنوں بعد دیکھا جاتا ہے کہ رامو کی محنت رنگ لاتی ہے، اس کی کھیت میں فصلیں لہلہانے لگتی ہے۔ وہ کھیت کو اچھی طریقے سے دیکھنے لگتا ہے، کہیں کچھ کمی تو نہیں ہے، اور جہاں پر بھی گھاس پھوس نظر آتا ہے وہ اس کو صاف کرنے لگتا ہے۔ وہ کھیت کی نگرانی چاروں طرف گھوم پھر کر ایمانداری سے کرتا ہے اور کہتا ہے، اس بار کافی فصل اچھی آئی ہے، سیٹھ جی مجھ سے کافی خوش ہوں گے، میری محنت رنگ لائی، جس سے سیٹھ جی کہیں گے کہ واہ شاباش رامو، تم نے تو اس خالی کھیت کو ایک دم ہرا بھرا کر دیا، اور سیٹھ جی مجھے شاباشی دیں گے اور انعام بھی دیں گے۔ یہ کہہ کر وہ کام کرنے لگتا ہے اور جہاں پر بھی گھاس پھوس نظر آتی ہے، جہاں پر بھی کچرا دکھتا ہے وہ اس کو صاف کرنے لگتا ہے۔ ایسا کرتے کرتے وہ چاروں طرف صبح سے لے کر شام تک کام کرتا ہے اور شام ہوتے ہی وہ اپنے گھر کی طرف روانہ ہوتا ہے۔ جب رامو کھیت سے گھر کی طرف آتا ہے تو وہیں پر پیڑ پر کھڑا پکشی دیکھتا ہے اور پھر وہی دادی اور وہی آدمی سے کہتا ہے کہ دیکھو ادھر سے رامو آ رہا ہے، وہ اپنے کھیت میں سے گھر کی طرف جانے کے لیے ادھر سے ہی آ رہا ہے۔ اور تبھی دادی کہتی ہے، ارے رامو، تم آگے کیسے چل رہا ہے کھیت کا کام؟ تبھی رامو کہتا ہے، دادی ماں، اب کھیت کا کام کافی بہتر ہے اور پہلے سے اچھا چل رہا ہے۔ یہ کہتے ہوئے وہ بات کرنے کے لیے ان لوگوں کے پاس رک جاتا ہے۔ دادی کہتی ہے، کھیت میں فصل وغیرہ کیسی آ رہی ہے، کھیت کیسا لگ رہا ہے، یہ سب باتیں دادی رامو سے پوچھتی ہے۔ اور تبھی بازو والا آدمی اسی رامو سے کہتا ہے، رامو بھائی، تم نے تو محنت کافی کی ہے، جس سے کھیت کے اندر فصل لہلہا رہی ہے، کافی اچھی اور بہتر فصل آئی ہے، دوسروں سے زیادہ فصل تمہاری ہی کھیت میں آئی ہے، دیکھنا اس بار دھان تمہاری ہی کھیت میں زیادہ ہوگی۔ یہ کہہ کر رامو کہتا ہے، ارے بھائی، میں تو صرف
ایک نام ماتر ہوں۔ میرے ہاتھ میں محنت کرنا تھا اور سیٹھ جی کا حکم ماننا تھا۔ میں نے تو بس وہی کیا، باقی سب اوپر والے کے ہاتھ میں۔ میں نے سمے پر اپنا کام پورا کیا، جس سے سمے پر بارش ہونے سے کھیت کو پانی اچھا ملا اور بوائی بھی اچھی ہو گئی، پیرنی اچھی ہو گئی، جس سے فصل کافی اچھی آئی اور فصل کو پانی بھی سمے سمے پر اچھا ملا، جس سے آج فصل لہلہاری ہے اور کچھ سمے بعد یہی فصل ہم کو کاٹنی ہوگی اور دھان اناج کے روپ میں ہمیں ہی ملے گی۔ یہ سب محنت کرنے سے ہوتا ہے۔ یہ کہہ کر دادی کہتی، ہاں رامو بیٹا، تم صحیح کہتے ہو، تم نے سب کام سمے پر کیا، جس سے آج کھیتوں میں فصل لہلہاری ہے۔ جی ہاں، سمے کی بربادی نہ کرتے ہوئے تم نے اپنا کام سب سمے پر کیا، اس سے کھیت کافی لہلہا رہا ہے، جس سے تمہارے سیٹھ کافی خوش ہو گئے۔ یہ کہتے ہوئے دادی وہاں سے جانے لگتی ہے اور کچھ سوچتے ہوئے کہتی ہے، بیٹے تم محنتی ہو، کافی محنتی ہو، کچھ دھیان اپنے بیوی بچوں کی طرف بھی دے دیا کرو۔ یہ کہہ کر دوسرا آدمی کہنے لگتا ہے، رامو بھائی تم کافی محنتی ہو، تم گھر کی طرف بھی دھیان دے دیا کرو اور کھیت کافی محنت سے تم نے بنایا ہے، جس سے تمہارے سیٹھ تم پر کافی خوش ہوں گے، ورنہ ایسا نہ ہو محنت تم کرو اور سیٹھ جی تمہیں کچھ محنتانہ بھی نہ دے۔ رامو کہتا ہے، ارے بھائی تم اس کی فکر نہ کرو، میرے سیٹھ جی کافی اچھے ہیں، وہ میرا خیال پورا رکھتے ہیں، وہ مجھے میرا محنتانہ میرے کہنے سے پہلے مجھ کو دے دیتے ہیں۔ یہ کہہ کر رامو وہاں سے جانے لگتا۔ کافی دنوں بعد سیٹھ جی کھیت میں دیکھنے آتے ہیں کہ فصل کس طرح سے آئی ہے۔ وہ دیکھ کر کافی خوش ہوتے ہیں۔ اس طرح کی زمین، بنجر زمین کو رامو نے ایک ہرے بھرے کھیت میں بدل دیا۔ یہ دیکھ کر سیٹھ جی رامو سے کہتے ہیں، ارے رامو تم تو کافی محنتی ہو، تم نے اس بنجر زمین کو ایک دم ہرے بھرے کھیت میں بدل دیا، میں تم سے کافی خوش ہوں، تمہیں جو مانگنا ہے تم مانگ سکتے ہو۔ اور سیٹھ جی اس بات کو دیکھ کر کافی خوش ہو جاتے ہیں اور رامو سے کہتے ہیں، رامو تم فکر نہ کرو، ہم تمہیں تمہاری اس محنت کا انعام ضرور دیں گے۔ رامو کہتا ہے، سیٹھ جی آپ نے اتنا کہہ دیا، یہی میرے لیے کافی ہے، آپ فکر نہ کیجیے، میں اسی طرح سے محنت کرتا رہوں گا اور آپ کی سیوا کرتا رہوں گا۔ رامو یہ سب باتیں سیٹھ جی کو کہتا ہے اور وہاں سے سیٹھ جی کھیت کا پورا معائنہ دیکھتے ہیں اور کرتے ہیں اور وہاں سے وہ اپنے گھر کی طرف چلنے لگتے ہیں اور کچھ دنوں بعد کھیت کی فصل پک جاتی ہے، جس سے کھیت میں کافی فائدہ ہوتا ہے۔ اس کھیت میں کافی اناج آتا ہے، کئی کنٹل اناج کھیت سے نکلتا ہے، جس سے سیٹھ جی کافی خوش ہوتے ہیں اور رامو کو اپنے پریوار کے ساتھ اپنے گھر پر رجواڑی حویلی پر بلا۔ سیٹھ جی جب اپنے برآمدے میں گارڈن میں گھوم رہے تھے، تبھی رامو اور رامو کی پتنی وہاں پر آتے ہیں۔ رامو کہتا ہے، سیٹھ جی آپ نے بلایا اور ہم آ گئے۔ یہ کہتے ہوئے دونوں وہاں پر رک جاتے ہیں اور پھر سیٹھ جی کہتے ہیں، ارے دیکھو راجا، دیکھو دیکھو سیتا، یہ ہمارے ایماندار نوکر رامو ہیں، جس نے ہمارے کھیت کو ایک بنجر زمین سے ہرے بھرے کھیت میں بدل دیا۔ یہ کہتے ہوئے وہ رامو کی طرف دیکھتے ہیں اور کہتے ہیں، رامو آؤ، میں تمہارا ہی انتظار کر رہا تھا، تم آئے، مجھے بڑی خوشی ہوئی، آؤ آؤ۔ یہ کہتے ہوئے اس کی پتنی کہتی ہے،
अरे रामू तुम ही हो? रामू कहता है, जी मालकिन, मैं ही रामू हूँ। मैंने तुम्हारे बारे में काफ़ी कुछ सुना है। तुम्हारे सेठ जी दिन रात सुबह शाम तुम्हारी ही तारीफ करते हैं। रामू कहता है, मालकिन ये तो सेठ जी का बड़प्पन है। मालकिन कभी सीता कहती है, अरे रामू तुम तारीफ के काबिल हो। तुमने एक बंजर ज़मीन को हरे भरे खेत खलियान में बदल दिया, और यही नहीं, तुमने उसमें फसल भी काफ़ी अच्छी उगाई है। तभी उसकी पत्नी राधा कहती है, जी ये काफ़ी मेहनती हैं। ये कहते हैं, सेठ जी हमारे मालिक है और उनका हुक्म का पालन करना हमारा धर्म है। ये कहते हुए वो दिन रात खेत में काम करते हैं। उन्होंने पूरे खेत को अच्छी तरीके से साफ किया, यहाँ तक कि बरसात से पहले पूरा खेत जो है तो खेत साफ हो चुका था और पेड़ खेती के लिए फसल बोने के लिए तैयार था। ये सब बातें राधा सेठ जी और मालकिन को बताती है। तभी सेठ जी कहते हैं, हाँ हाँ, मुझे पता चला कि मजदूर ना मिलने की वजह से रामू ने तुम्हें और तुम्हारे बच्चों को खेत में ले गया, और तुम सब ने मिलकर खेत को काफ़ी अच्छी तरीके से साफ किया। मुझे इस बारे में सब पता है। मैं तुम्हारा आभारी हूँ। कहो रामू, तुम्हें तुम्हारी मेहनत के बदले में तुम्हें क्या चाहिए? रामू कहता है, सेठ जी मुझे आप मिल गए, आपकी शाबाशी मिल गई, मुझे और क्या चाहिए? सेठ जी कहते हैं, इससे कुछ नहीं होगा। तभी मालकिन कहती है, अरे रामू तुम काफ़ी भाग्यशाली हो। सेठ जी काफ़ी दिलदार है, तुम शर्माओ मत। तुम्हें जो मांगना है मांगो, तुम्हें ज़रूर मिलेगा। तुम एक ईमानदार नौकर हो। गांव वालों के बहकावे में न आकर खुद अपने परिवार के साथ खेत में काम करने चले गए। इतनी कड़कती धूप गर्मी में तुमने खेत को साफ किया और एक बंजर ज़मीन को हरे भरे खेत में बदल दिया। तुम इनाम के हकदार हो। मांगो, तुम्हें क्या चाहिए? तभी राधा कहती है, मालकिन हमें और क्या चाहिए? आपका आशीर्वाद चाहिए, इसी से हम खुश हैं। बस आपकी कृपा हम पर बनी रहे। तभी मालकिन कहती है, इससे कुछ नहीं होगा। हम आपको आपके बच्चों को बाहर स्कूल में पढ़ने के लिए भेजेंगे। मालकिन कहती है कि हम अपने बच्चों के साथ साथ तुम्हारे बच्चों को भी बाहर शहर पढ़ने के लिए भेजेंगे, जिससे वो पढ़ लिख कर अच्छे इंसान बने और लोगों का भला करे। ये सब सुनकर रामू और उसकी पत्नी काफ़ी खुश हो जाते हैं। दोस्तों, ये कहानी आपको कैसी लगी, ये हमें कमेंट में ज़रूर बताएं, और कमेंट में ये बताएं कि इससे रिलेटेड आपको कौन सी कहानी चाहिए, जिससे हम अगली बार आपके लिए बनाकर पेश कर सकें। और हमारे चैनल हिंदी चैनल को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें, और साथ ही साथ बेल आइकॉन भी दबाएं।